Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum, dear students and viewers. Hope you all are well and fine by the sure mercy of Almighty Allah. Welcome to be in the next class through this medium of technology. As you know, we are discussing 12th class history, chapter number 3, kinship, caste and class. In the last class, we have discussed the Varna system, which had divided by the Brahmanas. They divide the society, Indian society, according to the Vaishnavas into 4 categories. There is Brahmanas, Kshatriyas, Vishya and Shudra. But today our topic is non-Kshatriya kings. जैसे कि आप जानते हैं कि पिछला जो क्लास हमारा था उसमें हमने जो वर्ण सिस्टम ब्राह्मणस ने इंडियन सोसाइटी में क्रिएट किया था, तो उन्होंने इंडियन सोसाइटी को ऑन द बेस ऑफ ऑक्यूपेशंस 4 वर्णों में बांटा था, 4 जातों में बांटा था अकॉर्डिंग टू देयर ऑक्यूपेशंस. तो ये जाति सिस्टम बनाने में, ये वर्ण सिस्टम बनाने में वो कैसे कामयाब हुए, ये भी हमने पढ़ा. उन्होंने इससे कहा कि ये वर्ड ऑफ द गॉड है, ये डिवाइन ऑर्डर है, भगवान की तरफ से हमें मिला है, हम आप लोगों तक पहुंचाते हैं. इस वजह से वो कामयाब हुए. आज थोड़ा हम इसके हट के आज नॉन क्षत्रिय किंग्स, यानी इंडियन हिस्ट्री में हमें भी कुछ ऐसे भी प्रूफ्स मिलते हैं कि नॉन क्षत्रिय किंग्स भी बने हैं. अगर हम बात करेंगे नॉन क्षत्रिय किंग्स की, कि अगर किंग्स बनने का हक खाली क्षत्रियाज को ही था, क्योंकि उन्होंने इंडियन सोसाइटी को 4 वर्णों में तकसीम किया. दैट इज ब्राह्मणस, क्षत्रियाज, विश्या एंड शूद्र. सबसे टॉप हायरार्की पर उन्होंने ब्राह्मणस को रखा था और सबसे लोएस्ट हायरार्की पर उन्होंने शूद्रों को रखा था. तो बादशाह बनने का हक, एम्पीरियर बनने का हक, रूलर बनने का हक खाली किनको था? क्षत्रियाज का था. लेकिन अगर हम बात करेंगे चंद्रगुप्ता मौर्य की, जो डायनास्टी है, जो मौर्यन डायनास्टी है, जो अशोका सम्राट तक चली है, तो उसकी बात अगर करेंगे, जो मौर्य डायनास्टी है, इसको ब्राह्मणों ने कहा इनका जो ओरिजिन है ये लो ओरिजिन है, दे बिलोंग्स टू द लोएस्ट ओरिजिन. तो उन्होंने अगर देखा जाए, हिस्ट्री को पढ़ा जाए, तो वहां पर हमें मिलता है 150 ईयर्स, यानी 1.5 सेंचुरी उन्होंने हुकूमत की. नॉन क्षत्रिय जो मौर्य हैं, जिसे चंद्रगुप्त मौर्य ने, जो अशोका सम्राट तक जो हुकूमत इनकी चली, 150 साल तक जो इन्होंने रूल किया, इनको ब्राह्मण ने बताया लो ओरिजिन के थे. लो ओरिजिन होने के बावजूद ये जब किंग्स बने तो इन्होंने 150 ईयर्स तक हुकूमत की. 150 ईयर्स तक हुकूमत. ये डिफरेंस हमें यहाँ पर मिलती है, ये एक्सेप्शन हमें इंडियन हिस्ट्री में मिलता है, एक्सेप्शन हमें मिलती है, क्योंकि history is not about the values and principles, it is about what had happened. Values and principles, it is about the what had happened. यहाँ पर exceptions मैंने, अगर खिश्तेरियाज को बादशाह इंपीरियर बनने का हक था अकॉर्डिंग टू द ब्राह्मण, लेकिन ये एक्सेप्शंस भी हमें मिलते हैं कि मौर्य जो डायनेस्टी, इनको ब्राह्मण ने कहा ये लो ओरिजिन के थे, तो इन्होंने हुकूमत जो की 150 यानी 1.5 सेंचुरी इन्होंने हुकूमत, और बहुत अच्छी हुकूमत. इनके रूल को, चंद्रगुप्ता मौर्य रूल को गोल्डन एज ऑफ इंडियन हिस्ट्री भी कहा जाता है. इनके और चला है. इसके बाद एक डायनास्टी है जिनके शुंगा कहेंगे, या शुंगा डायनास्टी या कानवास डायनास्टी. ये जो है ये ब्राह्मणस थे. इंडियन हिस्ट्री में इनको बताया गया है कि ये जो ब्राह्मणस थे, ये ब्राह्मणस डायनास्टी से ताल्लुक रखते हैं. शुंगा एंड कानस, डिफरेंस गोइंग ऑन अगेन. यहां पर फिर एक्सेप्शंस. अगर ब्राह्मणस को खाली वेदास पढ़ने का हक था, रिचुअल सेरेमनी जो उनको परफॉर्म करना उनका राइट था, या जो उनके पास डिवाइन ऑर्डर उनके मुताबिक था उनको लोगों तक पहुंचाना था. लेकिन यहाँ पर इसका उल्ट
ملتا ہے کیونکہ جو برہمنز جو شونگا ڈائناسٹی تھی یا کونواس ذات کے جو لوگ تھے یہ بلانگ کرتے تھے برہمنز ڈائناسٹی. یہ بھی کنگز بنتے ہیں, یہ بادشاہ بنتے ہیں, یہ بھی امپیریل بنتے ہیں, یہ بھی اچھی حکومت یہاں پر اگینسٹ ہوتا ہے. یعنی کہ اب یہ نہیں رہا ہے کہ خالی جو ذات سسٹم جو ورن سسٹم دھرم سوتراز میں بتائے گئے تھے کہ کون سے ذات کے لوگ بادشاہ بن سکتے ہیں, کس ذات کے لوگوں کو کون سے کام کاریہ کردائی کرنے ہیں, اب یہاں پر اس کو الٹ ملتا ہے. یہ اب لوگوں نے اس کا الٹ کیا کیونکہ اب برہمنز بھی حکومت کرنے لگے, اب برہمنز بھی بادشاہ بننے لگے کیونکہ ان کا حق اگر دوسرا تھا. اب انہوں نے اپنے ورن کے اپنے ذات کے مخالف کام کیے. نان شتریاز بھی اب کنگ بنے. اور اس کے بعد آتا ہے ساکا یا ساکا رولرز آتے ہیں. انہوں نے BCE 2 سینچری یعنی بیفور کرائسٹ 2 سینچری انہوں نے بھی بہت اچھی حکومت کی, بہت اچھی حکومت کی. کنہوں نے؟ جو ساکا آتے. ساکا ان کو انڈین ہسٹری میں ان کو کہا گیا ہے یہ ملچ ہے. ملچ یعنی لوسٹ کاسٹ آف دی سوسائٹی, جس میں انٹچیبلز یا شودر جو ذات ورن بتایا گیا اس میں مختلف ذاتیں, ایک ذات اس میں بتائے ملچ یعنی لوسٹ کاسٹ آف دی سوسائٹی ملچ. ان کے بھی حکمران بنے. ان کا ایک کنگ ہے کنگ رودردم. وہ انڈین ہسٹری میں 12th کلاس کی ہسٹری میں یا انڈین ہسٹری میں بہت مشہور نام ہے کنگ رودردم. کنگ رودردم جو ہے یہ بہت مشہور ہے. انہوں نے سدرشن لیک جو تھا ان کی کنگڈم میں جو لیک تھی سدرشن لیک اس کی ریپیئرمنٹ کرائی, اس کو نئے سرے سے تعمیر کرائی, اس کو نئے سرے سے ڈیولپ کیا کیونکہ فار دا بینیفٹس آف ہز پیپل, اپنی جنتا کے لیے اپنی پرجا کے لیے ان کی سہولیت کے لیے انہوں نے اس لیک کا ریپیئرمنٹ کیا. اب اگر یہ لوگ جو لویسٹ کاسٹ سے تعلق رکھتے ہیں, لویسٹ ذات سے تعلق رکھتے ہیں, اچھا کام کر کے دکھاتا ہے تو یہ جو ذات سسٹم جو ورن سسٹم برہمنز نے بتائے تھے اس کے اگینسٹ ہوتا ہے, جس کو وہ ڈیوائن آرڈر آف لا یا ڈیوائن ورڈ آف دا گاڈ کہا جاتا ہے, اس کے خلاف ہوتا ہے. یہاں پر ایک لویسٹ درجے کا ایک لویسٹ ذات کا کنگ بھی ہمیں انڈین سوسائٹی ملتا ہے. انڈین سوسائٹی نے دیکھے جنہوں نے بہت اچھے کام کیے. برہمنز بھی ہمیں ملتے ہیں جو حکمران بنے, جو امپیریئر بنے, جنہوں نے کام کیا اچھے. یا جو مارین ڈائناسٹی ہے جن کو لوور اوریجن کہا گیا, انہوں نے 150 سال تک انڈین کانٹیننٹ میں انڈین سب کانٹیننٹ میں حکومت انڈین میں حکومت کی, رول کیا, بہت ہی اچھا رول کیا ہے. تو جو ورن سسٹم اب انہوں نے بنائے تھے برہمنز نے, یہ اب اس کے اگینسٹ جاتا ہے. یعنی یہ ہمیں یہاں پر ملتا ہے کہ اس میں یہ جو کنٹراورسی یہ جو ایکسیپشنز یہ ہمیں انڈین سوسائٹی میں ملتے ہیں کہ اکثر انڈین سوسائٹی نے انڈین ہسٹری نے ایسے بھی دور دیکھے, مختلف کنگز دیکھے, نان شتریاز کنگز کو دیکھے, برہمنز کو کنگز بنتے ہوئے دیکھے, شودرز کو کنگز بنتے ہوئے, یعنی شودر ڈائناسٹی سے جو سب سے لویسٹ ملچ جن کا ملچ کہا جاتا تھا, ان کا ایک کنگ جو کنگ رودردم کے نام سے بہت مشہور ہیں, انہوں نے سدرشن لیک کا ریپیئرمنٹ کرایا, بہت اچھا کام کیا, نیک کیا اپنے لوگوں کی سہولیت کے لیے. تو اب جو ذات سسٹم تھا وہ یہاں پر ختم ہوتا ہے کہ صرف خالی وہ ذات والے یہ کام کریں گے, اس کے اگینسٹ یہ بھی ہمیں یہاں ملتا ہے. امید ہے کہ آپ کو جو یہ ورن سسٹم جو ہم نے پچھلے کلاس میں پڑھا, آج پڑھا نان شتریہ کنگز, انشاءاللہ اس ٹاپک جو یہ چیپٹر نمبر تھی کنشپ کاسٹ اینڈ کلاس, اس کے اور بھی 1-2 کلاس بچے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ کلاس میں ہم اس پر بھی بات کریں گے. تب تک کے لیے تھینک یو, ہیو اے نائس ڈے, گڈ بائے.